बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिनको अल्लाह ताला ने आंखें तो अता नहीं की, मगर अल्लाह ताला ने इनको आवाज़ के हुस्न से नवाजा है। मेरी मुराद हाफ़िज़ सुलेमान रुबानी साहब हैं, जो कि एक जमात के अलमरूफ़ शख्सियत हैं, और आज हम इनसे बात करेंगे कि इनका फ़न क्या है। इनको अल्लाह ताला ने एक ऐसा फ़न अता किया है कि ये हर उलमा इकराम की आवाज़ अपनी आवाज़ में निकाल लेते हैं। आज हम आपको बताएंगे भी और सुनवाएंगे भी। जी आप साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी मोहतरम मियां साहब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा हाफ़िज़ साहब, सबसे पहले आप हमें ये बताएं कि आपको ये अल्लाह की तरफ से है या फिर आपने कोई अपने अंदर कोई चिप वगैरह लगवा रखी है कि हर मौलवी साहब की आवाज़ निकाल लेते हैं? जी मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, सबसे पहले मैं मोहतरमुल मुकाम मियां असद एडवोकेट उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने माशाल्लाह दोस्त अहबाब के साथ मुलाकात करने का ये एक ज़रिया बनाया है। अल्लाह ताला इस अमल को हमारे लिए ज़रिया निजात बनाए। और जब माशाल्लाह जो मियां साहब ने ये प्रोग्राम शुरू किया है दीनी लिहाज से, माशाल्लाह बड़ी अच्छी बात है। ऐसा दीन का पैगाम लोगों तक जाएगा, अल्लाह ताला इनकी निजात का ज़रिया और इनके लिए अल्लाह ताला सदका जारिया बनाएगा। जी मोहतरम मियां साहब का ये सवाल है कि मैं जो हमारे मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम उलमाए किराम खुतबाए इज़ाम हैं, उनके अंदाज़ में अगर अल्लाह की तौफ़ीक से कुरान पाक पढ़ता हूँ, अशार पढ़ता हूँ, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है। आप अगर कहें ना 1% भी, मैं कहता हूँ 0% भी मेरा इसमें कमाल नहीं है। ये सब अल्लाह की रहमत है, ये कमाल रब्बे ज़ुल जलाल है, ये सब अल्लाह का फजल है। अच्छा चलें आप साहब, आपकी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया। आपने भी हमें टाइम दिया, अपने कीमती लम्हात हमें आपने अता किए। अब आपका इम्तिहान सबसे सख्त इम्तिहान होने जा रहा है। आपने हमें सबसे पहले इमाम काबा की आवाज़ आपने हमें सुनानी है, तो बिस्मिल्लाह करें। जी मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, हरमैन शरीफैन, सबसे पहले मैं दुआ करूँगा जितने हमारे नाज़रीन हैं, सामीन हैं, सुनने वाले, हमारे देखने वाले, हमें अल्लाह ताला हर मुसलमान को बार बार हरमैन शरीफैन की ज़ियारत नसीब फरमाए। अल्लाह ताला बार बार हर मुसलमान को मक्का और मदीना की हाज़िरी नसीब फरमाए। तो आप जानते हैं हरमैन शरीफैन में माशाल्लाह काफ़ी अइम्मा हैं जो अल्लाह की तौफ़ीक से, अल्लाह के फजलो करम से वहाँ पर लाखों लोगों को नमाज़ पढ़ाते हैं। तो उनकी तादाद तो काफ़ी है, लेकिन मियां असद साहब ने मुझे हुक्म फरमाया है, चले मैं इंशाल्लाह एक बड़े ही मारूफ इमाम काबा शेख माहिर अल-माइकली हफ़िज़हुल्लाह ताला उनके अंदाज में कुरान पाक पढ़ूँगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा हाफ़िज़ साहब, माशाल्लाह आपकी आवाज़ सुन के ईमान ताज़ा हो गया। माशाल्लाह इतनी खूबसूरत आवाज़। अब जमात के उलमा यासीन बलोच साहब, अगर आप हमें सुनाएं तो। जी बिल्कुल, इंशाल्लाह मैं ज़रूर कोशिश करूँगा। मोहतरम मियां असद साहब के हुक्म पर सबसे पहले मैं दुआ करता हूँ, अक्सर दुआ किया करता हूँ। हमारे जितने मसलक अहले हदीस के उलमाए किराम हैं, खुतबाए इज़ाम हैं, मैं अहबाब से भी मुअद्दिबाना गुजारिश करूँगा कि उलमाए किराम की बहुत कुर्बानियाँ हैं, दिन रात अल्लाह के दीन के लिए एक किए हुए, कभी इधर कभी उधर, कभी उस शहर में कभी उस शहर में, अल्लाह की रज़ा के लिए, फ़कत अल्लाह की रज़ा के लिए ये उलमाए किराम की माशाल्लाह बहुत मेहनतें हैं। सबसे पहले आप उलमाए किराम खुतबाए इज़ाम के लिए दुआ किया करें, अल्लाह ताला हर आलम दीन की अपनी रहमत से हिफाजत फरमाए, और अल्लाह ताला
उलमाए कराम को बरकतें रहमतें अता फरमाए। और इन्होंने हुक्म फरमाया है बुलबुल कुरान ख़तीब पाकिस्तान मोहतरम जनाब हज़रत मौलाना, बल्कि मैं तो कहा करता हूँ पाकीज़ा जहन की सोच कारी मोहम्मद यासीन बलोच साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला। आजकल उनका गला थोड़ा सा यानी कि उनकी तबीयत मसलन गले को मसला है। आपसे मुद्दबाना गुजारिश है कि कारी साहब के लिए दुआ फरमाएं। अल्लाह ताला कारी साहब का गला अपनी रहमत से मुकम्मल ठीक फरमाए, ताकि कारी साहब अपने गले से कुरान पाक की झड़ियाँ लगाएं, कुरान पाक लोगों को सुनाएं और माशाल्लाह लोगों को कुरान पाक की आयत सुनाएं और लोगों का ईमान ताज़ा करें। कारी मोहम्मद यासीन बलोच साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला, अल्लाह ताला उनको सेहत वाली, ईमान वाली, सलामती वाली, इज़्ज़त वाली, गैरत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। उनका साया अल्लाह ताला जमात पर तादेर सलामत रखे। कारी साहब जब बड़ा करते हैं फरमाया क़द नरा तक़ल्लुबा वजहिका फ़िस्समा फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तरज़ा। और मियाँ साहब जब कारी साहब तर्जुमा करते हैं ना फिर इन आयात का, कारी साहब बड़ा करते हैं। बाबा जी अली मोहम्मद सम साहब रहमतुल्लाह अलैह उनका कलाम कारी साहब सुनाते हैं। सोना नबी दा चेहरा 14वें दे चंद वांगू, सोना नबी दा चेहरा 14वें दे चंद वांगू, कालियां जुल्फा लटकन रेशमी कमंद वांगू, अनु ते शानू सोना सारे जहानू सोना, अनु ते शानू सोना सारे जहानू सोना, किसने वरफा ना पाया रुतबा बुलंद वांगू। जी माशाल्लाह माशाल्लाह। हाफ़ साहब टाइम क्योंकि बहुत शॉर्ट है, लेकिन हमारे पास एक लंबी फहरिस्त, जैसे ही हमने मस्जिद में ऐलान किया कि आज इलामा साहब हमारे साथ बैठेंगे, तो एक लंबी फहरिस्त उन्होंने हमें दी है कि आपने ये, लेकिन टाइम शॉर्ट की वजह से आपके पास भी कम टाइम होगा, तो इसलिए कुछ एक दो बस फरमाइशें हैं, तो उनमें से आप एक आधी आप मेहरबानी अगर थोड़ा सा टाइम हमें दें। कारी अब्दुल हफीजुल्लाह फैसलाबादी साहब रहमतुल्लाह अलैह। जी बिल्कुल। ख़तीब शिया वकील सहाबा कारी अब्दुल हफीज़ साहब फैसलाबादी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की तौफीक से दुनिया जानती है जो मलका अल्लाह ताला ने कारी साहब को अता फरमाया था। मैं दिली दुआ करता हूँ अल्लाह ताला कारी साहब के दर्जात बुलंद फरमाए। और मियाँ साहब के हुक्म से कबल मैं मियाँ असद साहब के इनसे एक गुजारिश करूँगा और इनसे एक रिक्वेस्ट करूँगा। ये जो लफ्ज़ अल्लामा है ना मियाँ साहब, ये बहुत बड़ा लफ्ज़ है जी। ये उलमाए किराम जानते हैं। इंशाअल्लाह ये जब प्रोग्राम चलेगा इंशाअल्लाह उलमाए किराम मेरी तायीद फरमाएंगे। ये अल्लामा लफ्ज़ बहुत बड़ा है। ये इसम मुबालगे का सीगा, इसका मतलब होता है बहुत ही इल्म वाला, बड़ा इल्म वाला, बहुत ज़्यादा इल्म वाला। तो मैं तो बिल्कुल एक तालिब इल्म हूँ, अल्लाह के दीन का खादिम हूँ। अल्लाह ताला मुझे अपने दीन के लिए पसंद फरमाए। तो आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा और अवाम उन्नास से भी ये कहूँगा कि हर किसी को अल्लामा ना कहा करें, जिसका ये मनसब है। हदीस पाक भी है अनज़िलुन्नास मनाज़िलहुम, सरकार दो आलम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसका नबी अलैहि सलाम ने फरमाया अनज़िलुन्नास मनाज़िलहुम, लोगों को उनके मुकाम तक रखें। इसलिए मैं गुजारिश करूँगा, ये लफ्ज़ अल्लामा बहुत बड़ा लफ्ज़ है। अल्लाह अकबर, कहाँ याद आए मुझे शहीद इस्लाम अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद रहमतुल्लाह अलैह, जो सही मानों में अल्लामा थे जी बिल्कुल। और अल्लाह ताला ने उनको ये शरफ बख्शा है। मियाँ असद साहब जी अल्लाह के वो वली थे और वो थे अल्लामा, वो थे अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी वो हादसा तो लाहौर में हुआ। अल्लाह अकबर। मियाँ साहब मुझे बात याद आ गई है, ये मार्च का महीना चल रहा है, 23 मार्च 1987 आपके लाहौर किला लक्ष्मण सिंह के वसी व अरीज मैदान में मेरे कायद आलम इस्लाम शहीद आलम इस्लाम हज़रत अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद रहमतुल्लाह अलैह, उनकी शहादत हुई। और हज़रत अल्लामा साहब रहमतुल्लाह अलैह बम धमाके में जो ज़ख्मी हुए, तकरीबन 7 दिन हयात रहे, इलाज लाहौर में भी चलता रहा। फिर काफ़ी ममालिक से जो तैयारे आते रहे,
بالآخر حضرت علامہ شہید رحمتullah علیہ نے سعودی عرب کا جو طیارہ تھا اس کو پسند فرمایا. حضرت علامہ احسان الہی ظہیر شہید رحمتullah علیہ کو پاکستان سے ریاض ملٹری ہاسپٹل لے جایا گیا, وہاں پہ علاج ہوتا رہا. میں بات کیا کرنے لگا ہوں, کون تھے علامہ؟ وہ تھے علامہ جن کا حادثہ لاہور کے قلعہ لکشمن سنگھ کے میدان میں ہوا اور علاج ریاض ہاسپٹل ملٹری ہاسپٹل میں چلتا رہا. وہ تھے علامہ احسان الہی ظہیر شہید رحمتullah علیہ, جن کا جنازہ مسجد نبوی میں ہوا. اور وہ تھے علامہ احسان الہی ظہیر شہید رحمتullah علیہ, جن کو اللہ نے دفن بھی کیا پیارے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں کیا. وہ تھے علامہ, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. اور علامہ حبیب الرحمن یزدانی شہید رحمتullah علیہ, وہ بھی حضرت علامہ شہید حضرت علامہ ظہیر رحمتullah علیہ کے ساتھ 23 مارچ 1987 کو شہید ہوئے. آج چونکہ 21 مارچ ہے, کل 22 ہے, پرسوں 23 مارچ ہے. یہ 23 مارچ جب آتا ہے, جتنے اہل الحدیث ہیں بلکہ عالم اسلام کے جتنے لوگ ہیں وہ اس دن کو یاد کرتے ہیں, ان کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں. میں دلی دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ شہدائے اہل حدیث کی قبروں کو منور فرمائے. اور میاں صاحب نے جو حکم فرمایا ہے, خطیب ایشیا قاری عبدالحفیظ صاحب فیصل آبادی رحمتullah علیہ, قاری صاحب رحمتullah علیہ بھی قافلہ ظہیر کے ایک عظیم سپاہی تھے. اللہ تعالیٰ قاری صاحب کے درجات بلند فرمائے. تو انشاءاللہ میں حضرت خطیب ایشیا رحمتullah علیہ کے انداز میں قرآن پاک سناؤں گا اور ان کے انداز میں اشعار سناؤں گا. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا قَالَ مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مرة وهو بكل خلق عليم. اور حضرت خطیب ایشیا قاری عبدالحفیظ صاحب فیصل آبادی رحمتullah علیہ, ان کا کلام میں انشاءاللہ آپ کو سنا رہا ہوں. میاں صاحب سماعت فرمائیے اور ناظرین کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. قاری صاحب پڑھا کرتے تھے, ایک ہی ہے امام ہمارا, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. ایک ہی ہے امام ہمارا, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. جن کا نام محمد پیارا صلی اللہ علیہ وسلم, جن کا نام محمد پیارا, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. ایک ہی ہے امام ہمارا, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. بتلا دو سمجھا دو, ہے ذات بھی اعلیٰ بات بھی اعلیٰ, ذات بھی اعلیٰ بات بھی اعلیٰ. اہل حدیث کا ایک ہی نعرہ, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. ایک ہی ہے امام ہمارا, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. اگر ساتھ بولو گے تو انشاءاللہ مزہ بھی آئے گا, ایمان بھی تازہ ہوگا. ایک ہی ہے امام ہمارا, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. جن کا نام محمد پیارا, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. ایک ہی ہے امام ہمارا, چہرہ ضحیٰ سے درخشندہ, زلف تھی لیل سے تابندہ, زلف تھی لیل سے تابندہ. اہل حدیث کا ایک ہی نعرہ, گواہ قرآن کا 30واں پارہ, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. ایک ہی ہے امام ہمارا, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. جن
کا نام محمد پیارا کل بھی تھا اور آج بھی ہے. جی ماشاءاللہ واقعی کا سب ایمان تازہ ہو گیا ہمارا. جی یہ سب اللہ کی رحمت ہے. جی بالکل ایسی ہے. تو اب ناظرین کو آپ ایک نعت سنا دیں تو آپ کی بہت شفقت ہوگی ہم پہ. جی بالکل انشاءاللہ تعالی. میں اللہ کی توفیق سے یہ جو میں نے ابھی کلام پڑھا ہے یہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور حضرت خطیب ایشیا قاری عبدالحفیظ صاحب فیصل آبادی رحمۃ اللہ علیہ ان کا یہ کلام ہے. تو آخر پہ میں ناظرین کو یہ چونکہ رمضان المبارک چل رہا ہے الحمدللہ اللہ تعالیٰ یہ رمضان کی بہاریں برکتیں ہمیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ماشاءاللہ آج 10 روزے مکمل ہو چکے ہیں اللہ کی توفیق سے. صبح انشاءاللہ تمام مسلمان مومنین اللہ کی توفیق سے اہل اسلام 11واں روزہ انشاءاللہ رکھیں گے اور صبح جمعۃ المبارک بھی ہے. تو انشاءاللہ اس حوالے سے میں آپ کو رمضان المبارک کی عظمت کے حوالہ سے انشاءاللہ ایک کلام کا ایک ہی جملہ سناؤں گا چونکہ وقت بہت شارٹ ہے. بڑی محبت کے ساتھ سماعت فرمائیے. مومن رمضان کا ماہ مبارک آ گیا مومنو ہم مومنو رمضان کا ماہ مبارک آ گیا مٹ گئی تاریکیاں اور نور چھا گیا مومنو ہم مومنو رمضان کا ماہ مبارک آ گیا مومنو ہم مومنو رمضان کا ماہ مبارک آ گیا خبردار آسیوں ہوشیار ہو جاؤ خبردار آسیوں ہوشیار ہو جاؤ روزہ دار مومنو تیار ہو جاؤ روزہ دار مومنو تیار ہو جاؤ. کیوں؟ نیکیوں کا موسم بہار آ گیا مومنو رمضان کا ماہ مبارک آ گیا مٹ گئی تاریکیاں اور نور چھا گیا مومنو رمضان کا ماہ مبارک آ گیا. جزاک اللہ ماشاءاللہ. جی کر صاحب ماشاءاللہ بہت اچھی بات آپ نے ہمیں بتایا اس نعت کے ذریعے. آخر میں آپ صاحب آپ ہمیں بتائیں آپ کی مصروفیات اب کیا ہیں ناظرین کو پتہ چلیں چونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو آنکھیں نہیں دی لیکن اس کے برعکس آپ کو کچھ ایسا ماشاءاللہ دے دیا فن کہ اب آپ ہمیں اپنی مصروفیات بتائیں کیا آپ کی لائف میں مصروفیات ہیں. جی بالکل اللہ کی توفیق سے اللہ کے فضل و کرم سے میں ایک ناچیز انسان ہوں. اللہ کی توفیق سے سب سے پہلے میاں صاحب میں نے قرآن پاک کو یاد کیا. ماشاءاللہ چونیاں ہمارے ایک مسجد ہے مرکزی جامع مسجد مبارک اہل حدیث جو لاری اڈا کے قریب ہے. وہاں پہ میرے استاد محترم استاد الحفاظ اور ہزاروں حفاظ کے استاد قاری محمد شریف صاحب رحمۃ اللہ علیہ. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ استاد محترم کی قبر منور فرمائے. آمین. ان کے پاس میں نے قرآن پاک یاد کیا اور اس کے بعد میں الہ آباد آ گیا. الہ آباد الحمدللہ میں نے 5 سال مرکز ابن الخطاب علیہ اسلامی جو گیلن بائی پاس الہ آباد میں ایک بہت بڑا ادارہ ہے حاجی محمد اکبر سلیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ اللہ تعالیٰ ان کی بھی آخرت کی منزلیں آسان فرمائے. آمین. وہاں پہ میں نے 5 سال پڑھا. اس کے بعد صحیح بخاری شریف الحمدللہ کے میرے استاد ہیں استاد العلماء فضیلت الشیخ حضرت مولانا الشیخ محمد اکرم مدنی صاحب حافظ اللہ تعالیٰ فاضل مدینہ یونیورسٹی الہ آباد میں ایک مسجد ہے جامع مسجد اقصی اہل حدیث مرکز ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم. وہاں پہ میں نے الحمدللہ استاد محترم کے پاس دانو تلمذ طے کر کے بخاری شریف پڑھی ہے. اب الحمدللہ اللہ کی توفیق سے میں پورے ملک پاکستان میں اللہ کا دین سنانے جا رہا ہوں. جہاں پہ مجھے دوست احباب بلاتے ہیں الحمدللہ جاتا ہوں. اور میں نے الحمدللہ اپنا ایک مرکز بھی بنایا ہے اللہ کی توفیق سے. اللہ کی رحمت سے میرا کوئی کمال نہیں ہے. سب سے پہلے میں نے آج سے 4 سال قبل وہاں پہ جگہ خریدی 32 لاکھ روپے کی الحمدللہ. تو اب اللہ کی رحمت سے اللہ کے فضل سے میاں صاحب وہ مسجد بن چکی ہے ماشاءاللہ. الحمدللہ. مدرسے کا کچھ کام باقی ہے
تو لیکن وہ ہمارے اوپر قرضہ ہے، زمین کے کچھ اماؤنٹ ہماری رہتی ہے 12 لاکھ روپیہ۔ میں اب آپ سے مؤدبانہ گزارش بھی کروں گا آپ کے چینل کے ذریعے کہ جو مخیر حضرات ہیں ان سے مؤدبانہ گزارش ہے، کیونکہ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ چل رہا ہے، آپ اپنی پاکیزہ مال میں سے اللہ کی رضا کے لیے ہمارے اس ادارے کے ساتھ تعاون فرمائے تاکہ یہ ہمارا جو قرضہ ہے یہ اتر جائے، اس کے بعد ہم اگلا کام شروع کریں، اور یہ انشاءاللہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا۔ آپ اپنی طرف سے یا اپنے کسی پیارے کی طرف سے اگر ہمیں چاہیں تو یہ اسکرین کے اوپر میاں صاحب میرا نمبر چلا رہے ہیں، تو آپ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ میں بتا بھی دیتا ہوں 0300 4271 یعنی 0300 42 71 317 یہ میرا نمبر ہے، اس نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو الحمدللہ دینی مصروفیات ہے، جگہ جگہ پہ پروگرام ہو رہے ہیں، رمضان مبارک بھی چل رہا ہے، دروس ہو رہے ہیں الحمدللہ۔ بس یہی میری مصروفیت ہے، اللہ تعالیٰ اپنے دین کے لیے قبول فرما لے۔ آمین آمین جی۔ تو ناظرین آپ لوگوں نے دیکھا ماشاءاللہ حافظ صاحب کتنا دینی کام کر رہے ہیں اور پاکستان میں جگہ جگہ دین کی تبلیغ کرنے جاتے ہیں۔ میری درخواست ہے کہ اگر آپ لوگ یہ ماہ رمضان میں نیکیاں کمانا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے، آپ لوگوں کو قاری صاحب کا نمبر بھی دے دیا گیا ہے، آپ لوگ ان سے رابطہ کریں، اور اگر آپ لوگ ان کو بلانا بھی چاہتے ہیں اپنے پاس تو آپ ان سے ڈائریکٹلی رابطہ کریں، اور آپ ان کو میرے حوالہ بھی دے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ قاری صاحب آپ کا فون بھی اٹھائیں گے، آپ کے پاس بھی حاضر ہوں گے، اور آپ مسجد کے لیے تعاون زیادہ سے زیادہ کریں۔ مسجد مدرسے کے لیے مدرسہ بھی ہے، مسجد بھی ہے، اور اس کے لیے دونوں کے لیے آپ تعاون لازمی کریں۔ دوسری گزارش ہے میاں صاحب، میں جو بھول گیا، اللہ کی توفیق سے ہماری مسجد تعمیر ہو چکی ہے، بن چکی ہے، آپ تشریف لائیں۔ میں ناظرین کو کہوں گا آپ تشریف لائیں، کھڈیاں خاص ضلع قصور میں ایک شہر ہے، وہاں پہ ٹول پلازا تھا جو پرانا ختم ہو گیا ہے، وہاں پہ ہمارا مرکز ہے، جامعہ مسجد مدینہ اہل حدیث، مرکز انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر ہر ماہ کا دوسرا جمعہ اللہ کی توفیق سے میں خود پڑھاتا ہوں۔ آپ آئیں، وہاں پہ آ کے جمعہ پڑھیں، اور اللہ نے دیکھیں وہاں پہ کیسے رونقیں لگائی ہیں، بہاریں لگائی ہیں۔ اللہ کی توفیق سے آپ تشریف لائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں عطا فرمائے۔ اور میاں صاحب نے جیسے فرمایا ہے کہ اس طرف آپ جو اشارہ ہم نے فرمایا ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، آپ اپنے پاکیزہ مال میں سے زکوٰۃ میں سے اس ہمارے ادارے کو ضرور یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے۔ والسلام۔ آخر میں قاری صاحب کی باتیں سننے کے بعد مجھے علامہ محمد اقبال کا ایک شعر یاد آ گیا، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔